إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف ہر طرح کی بڑائی ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات ہر وقت ہر لحظہ ہر گھڑی اللہ عز و جل کی ہے جس نے قرآن مجید میں سورہ آل عمران کی آخری آیت میں چار باتوں کی ہمیں تلقین کی ہے اور یہ بتایا ہے کہ چار باتیں یہ کامیابی کی امانت ہے یہ ضمانت ہے ان چار باتوں میں اللہ نے کامیابی رکھی ہے پہلی چیز جو اللہ عز و جل نے سورہ آل عمران چوتھا پارہ آخری آیت یا ایہا الذین آمنوا اے ایمان والوں اصبروا صبر کرو پہلی چیز اللہ نے ہم سے یہی کہی ہے یا ایہا الذین آمنوا اصبروا اے ایمان والوں صبر کرو وصابروا اور ہمت نہ ہارو پامردی کا مظاہرہ کرو ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرو وصابروا ورابطوا اور ہمیشہ محنت کے لیے جہاد کے لیے تیار رہو واتقوا اللہ اور اللہ سے ڈرو لعلکم تفلحون امید ہے کہ تم کامیاب ہو جاؤ گے سبحان اللہ چار باتیں اللہ نے بیان فرمائی پہلی چیز صبر اللہ نے ہم سے کہا صبر کرو پھر اللہ پاک نے فرمایا صبر ایک دوسرے کی تعاون کرو ایک دوسرے کا تعاون کرو مدد کرو ہمت نہ ہارو کسی بھی مرحلے میں ایک دوسرے کو سپورٹ کرو صبر کرنے میں اگر وہ نہ صبرہ ہو رہا ہے کسی مرحلے میں تو اسے تلقین کرو صبر کرانے کی سبحان اللہ ورابطو اور بزدل بن کر جیو نہیں ہمیشہ ہمت کی زندگی گزارو ہر زندگی کے ہر مرحلے میں مجاہد بن کر زندگی گزارو ورابطو بزدلی جائز نہیں ہے اسلام میں واتقوا اللہ اور ساری چیزوں کا خلاصہ تقویٰ ہے تقویٰ اختیار کرو لعلکم تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ سبحان اللہ معزز دوستوں شروع کی جو دو چیزیں ہیں ان چار چیزوں میں ایک ایک چیز پر
انشاءاللہ اللہ نے کبھی اتنا علم اور اتنا موقع اللہ نے دیا تو ایک ایک جمعہ انشاءاللہ کریں گے. آج پہلی جو چیز ہے صبر کرو اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرو, پامردی کا مظاہرہ کرو, ہمت کا مظاہرہ کرو. یہ پہلی جو دو لفظ ہیں اسی پر آج کا جمعہ کا خطبہ انشاءاللہ مجھے دینا ہے آپ کے سامنے. پہلی چیز میرے نوجوان ساتھیوں, ساری امت مسلمہ کی ماں اور بہنوں, ہمارے دین میں, ہمارے اسلام میں, قرآن میں اور حدیث میں جن چیزوں پر زیادہ زور دیا گیا ہے, بنیادی جو چیزیں ہیں, فنڈامنٹل جو ہمارے پاس چیزیں ہیں, ان میں توحید پہلے نمبر پر ہے, رد شرک ہے, اتباع سنت ہے, بدعت کے خلاف رد بدعت ہے, قبر پرستی کے خلاف ہیں, یہ ساری چیزوں, نماز کی اہمیت ہے, زکوٰۃ کی اہمیت ہے, جہاں یہ ساری چیزوں کی اہمیت ہے, یہ بنیادی طور پر صبر کی بھی اہمیت ہے. بغیر صبر کے آپ کچھ نہیں کر پائیں گے. صبر کے بغیر نہ نماز, صبر کے بغیر نہ حج, صبر کے بغیر نہ توحید پر چلنا آسان ہوگا, صبر کے بغیر کوئی چیز ہمارے لیے آسان نہیں ہوگی. صبر بہت اہم چیز ہے ہماری زندگیوں میں میرے بھائیوں. اسی لیے قرآن میں بھی اور حدیث میں بھی, میں نے حدیث نوٹ کی ہے, دونوں میں اللہ نے صبر کے لیے ایک لفظ اللہ نے کہا اور نبی نے بھی کہا, وَلَمَن صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. جو صبر کرتا ہے زندگی میں اور دوسروں کو معاف کر دیتا ہے, کیا کرتا ہے؟ صبر کرتا ہے, ہر چیز پہ پکڑتا نہیں, ہر چیز پہ بال کی نکیر نہیں کرتا, بال کی کھال نہیں نکالتا ہے. یاد رکھو, میاں بیوی کا جوڑا بھی نہیں چلے گا اگر صبر نہیں ہوگا تو. اگر شوہر ہر چیز پر بیوی کی پکڑنا شروع کرے, ہر چھوٹی چیز پر نکیر کرنا شروع کرے, تو یہ دونوں کے رشتے بھی نہیں چلیں گے. اس کی بنیاد بھی صبر پر ہے. جتنے بھی بڑے لوگ آپس میں بیٹھ کے کبھی میاں بیوی کو سمجھاتے ہیں, اس میں اگر 1000 لفظ نکالتے ہیں تو 100 سے زیادہ بار صبر بولیں گے. صبر کرو, صبر کرو, صبر کرو. رشتوں کی بنیاد صبر پہ ہے. قرآن میں اللہ نے کہا, ہو سکتا ہے بیوی کی کوئی چیز تمہیں پسند نہیں آئے, ایسا ان تکرہو شیا, عسا ان تکرہوا شیئا, ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز تمہیں پسند نہیں آ رہی ہے, ویجعل اللہ فیہ خیرا کثیرا, اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس میں اللہ نے خیر کثیر رکھا ہے, اور بہت ساری عادتیں ایسی ہیں, یہ ایک چیز کو دیکھ کر فیصلہ مت لے لو زندگی کا کہ بس ہمارے راستے الگ الگ ہو جائیں گے, آج کے بعد تم میرے ساتھ نہیں رہ سکتے, میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتی. صبر سے چلو انشاءاللہ. ہر چیز کے لیے صبر کی ضرورت ہے. قرآن میں اللہ کی جو آیت کیا ہے, جو صبر کرتا ہے اور معاف کر دیتا ہے, وغفر ان ذلک لمن عزم الامور, یہ پامردی اور ہمت کا کام ہے. کیا ہے؟ کون سا ہے ہمت کا کام؟ انتقام لینا ہمت کا کام نہیں ہے, بدلہ لینا ہمت کا کام نہیں ہے, اللہ کے پاس معاف کر دینا اور صبر کر لینا یہ ہمت کا کام ہے. قرآن مجید یہ کہتا ہے, مشہور حدیث اسی منبر پر شاید, مجھے امید ہے, صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی یہ حدیث میں نے آپ بھائیوں کے سامنے کئی دفعہ کہی ہے. اس وقت میں اللہ سے, میں, ہم سب بھکاری ہیں اللہ کے, ہم فقیر ہیں. اللہ خود کہتا ہے, یا ایھا الناس انتم الفقراء, اے لوگوں تم فقیر ہو اور اللہ غنی ہے. قرآن کی سورہ فاطر کی آیت ہے, اللہ سے ہم فقیر یہ بھیک مانگ لیں گے, اللہ اس حدیث پہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہم یہ بھیک مانگ لیں گے اللہ سے, اللہ سے دعا کریں گے. حدیث کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں, قال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لیس شدید بالسرعہ, پہلوان وہ نہیں ہے, پہلوان وہ نہیں ہے جو کشتی میں لڑنے میں سامنے والے کو اٹھا کے پٹک دے, وہ پہلوان نہیں ہے. لیس شدید بالسرعہ, نوجوانوں سنو غور سے, ماشاءاللہ مجھے بھی لوگ نصیحت کرتے ہیں اور مشورے دیتے ہیں, حضرت موٹے ہو گئے ہیں, جم کو جاؤ. جی ہاں, وزن گھٹاؤ. کتنے نوجوان ہیں, اللہ جزائے خیر دے, ہماری فکر رکھتے ہیں, موٹے ہو گئے ہیں, جم کو جاؤ. کتنے علماء کو کہتے ہیں, کتنی فکر ہے بدن کی. روزانہ پابندی کے ساتھ واکنگ کرنے والا واکنگ کر رہا ہے, جم کرنے والا جم کر رہا ہے. اللہ عز و جل تمہاری بدنی طاقت میں بھی اللہ خیر و برکت عطا فرمائے. میری دعا ہے, طاقتور مومن بہتر ہے کمزور مومن سے. اللہ ہمیں بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے.
مگر میرے بھائی یہ خالی جسمانی طاقت یہ بڑی چیز نہیں ہے. تمہارے ہاتھ بڑے, تمہارے پیر بڑے, میں نے کئی دفعہ کہا, کئی بار میں نے کہا, آج بھی میں میرا درد تمہارے ساتھ شیئر کرتا ہوں. شیخ بن باز رحمہ اللہ سعودی عرب میں جب تھے, میرے استاذ محترم, میں نے ان پر جمعہ کا خطبہ بھی دیا استاذ کی اہمیت پر, اسی مجلس میں, شاید اسی مسجد میں میں نے جمعہ کا خطبہ بھی دیا. حفیظ الرحمن صاحب اعظمی عمری مدنی رحمہ اللہ, پہلے حفیظ اللہ کہتا تھا, آج رحمہ اللہ ان کے لیے کہہ رہا ہوں, اللہ ان پہ رحم فرمائے, مر گئے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم لوگ مکے میں مدینے میں پڑھ رہے تھے 1961 62 63 64 اور 65, یہ عرصہ وہ پڑھ رہے تھے. علامہ احسان الہی ظہیر سے بھی ایک سال سینئر, جونیئر نہیں, ایک سال سینئر, شیخ البانی, شیخ بن باز, شیخ شنقیتی, سارے بڑے 100 سال کے علماء کے سامنے بیٹھ کر, سامنے بیٹھ کر باقاعدہ شاگرد, بے قاعدہ نہیں, کون سا بول رہا ہوں میں لفظ اردو کا, باقاعدہ, کچھ بے قاعدہ شاگرد ہوتے ہیں, کسی ایک مجلس میں شیخ البانی کے بیٹھ گئے, اب اپنے آپ کو شاگرد شاگرد بولنا شروع کرتے ہیں, ایسے جمعہ کے خطبے میں بیٹھ گئے, شاگرد شاگرد بولنا شروع کر لیتے ہیں, کوئی شیخ البانی کی یا ان کے شاگردوں کی کتابیں پڑھ لیے, مفتی اعظم بن کر گھومنا شروع کر لیتے ہیں. میرے استاذ اللہ کے فضل و کرم سے 5 سال کے قریب قریب سامنے بیٹھ کر, کلاس میں بیٹھ کر شیخ البانی سے حدیث پڑھے ہیں, اور میں نے ان کی زندگی میں کبھی تکبر نہیں دیکھا. اگر میں بھی کوئی چیز بولتا شیخ اسے مان لیتے, مان لیتے. یہ ہمارے نوجوان کچھ کتابیں پڑھ کر, کیا کبر ان کے اندر موجود ہے, کتنا تکبر ان کے اندر موجود ہے, کیسے کیسے لوگوں پہ یہ فتوے لگا دیتے ہیں. وہ آدمی جو باقاعدہ پڑھا ہے اس میں تکبر موجود نہیں ہے. شیخ نے ایک لفظ کہا, گھاما پہلوان انگلینڈ کو جا کر کشتی جیت کر حج پہ گیا, یہ مسلمان تھا, یہ حج پر گیا. آپ گوگل کے شائقین دیکھ لو گھاما پہلوان کون تھا. شیخ ہمارے استاذ محترم اسے لے کر شیخ بن باز کے پاس گئے, کہا یہ ہندوستان کا بڑا پہلوان, ابھی پاکستان بننے کے بعد وہاں چلا گیا. شیخ کی دونوں آنکھیں نہیں, شیخ بن باز رحمہ اللہ کی آنکھوں سے محروم, شیخ نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کے ہاتھ کو پکڑ کے دیکھا, چھو کے دیکھا, اس کے جو بائسپس ہوتے ہیں اس کے بازوؤں کو چھوا, ایک ایک بازو اتنا اتنا بڑا, سبحان اللہ, سارا بازو چھونے کے بعد شیخ بن باز رحمہ اللہ نے ایک لفظ کہا, اللہ نے مجھے علم دیا ہے, میں اللہ کی دین کی خدمت علم سے کر رہا ہوں. اللہ نے تمہیں طاقت دیا ہے, تم اللہ کے دین کی خدمت طاقت سے کرو. اللہ اکبر, اللہ اکبر, آج اس کی ضرورت ہے. نوجوانوں, سارا کام علماء پہ مت ڈالو, جس میں جو صلاحیت ہے, جس میں اللہ نے جو طاقت دی ہے, آؤ آگے بڑھو, آگے بڑھو, اللہ کے دین کی خدمت کرو. ہم علم سے کریں گے, تھوڑا بہت علم اللہ نے ہمیں دیا ہے, کوئی ڈاکٹر ہے وہ اپنی ڈاکٹری سے کرے, کوئی کسی اور چیز میں ہے, آگے بڑھ کر آؤ, اور شیخ بن باز رحمہ اللہ کی اس بات پر عمل کرو. میں نے یہ بات اس لیے تمہارے سامنے کہی ہے, جی اس لیے کہ بدن بہت ہم غور کرتے ہیں, اصل یہ طاقت بھی بنانے کی کوشش کرو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, لیس الشدید بالسرع, پہلوانی میں اٹھا کے جو پٹخ دیتا ہے وہ میری نگاہ میں, نبی کہتے ہیں, اللہ اکبر, وہ نبی کی نگاہ میں پہلوان, نبی کی نگاہ میں پہلوان نہیں ہے. سنو غور سے, جی ہاں نام ہی لے لیتا ہوں, قرآن میں اللہ نے فرعون کا بھی نام لیا ہے, نام ہی لے لیتا ہوں, اچھے لوگ ہیں, نام لینے میں کوئی حرج نہیں. کئی نوجوان, ایک پہلوان تھا کسی رشیا کا, شاید رشیا کا پہلوان, وہ جیت جاتا تھا تو ماشاءاللہ اٹھا کے کشتی میں پٹخ دیتا تھا, نوجوانوں کے ڈی پی او میں اس کی تصویر, کئی نوجوان ایک دوسرے کو فارورڈ کرتے. سمجھ گئے ہوں گے میں کیا کہہ رہا ہوں, میں کیا کہنا چاہتا ہوں, مگر میرے نبی کہتے ہیں وہ رنگ میں مارنا وہ پہلوانی نہیں ہے, رنگ میں پٹخ دینا وہ پہلوانی نہیں ہے, اصل پہلوانی یہ ہے, انما الشدید, اللہ اکبر, اصل پہلوان یہ ہے میرے نبی کے پاس, الذی یملک نفسہ عند الغضب, اللہ اکبر, اللہ اکبر. آپ میرے لیے دعا کرو, میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں انشاءاللہ. جی جو غصے کے وقت اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھتا ہے, جو غصے کے وقت اپنی زبان کو, اپنی حرکتوں کو, اپنے بدن کو, اپنے جذبات کو کنٹرول میں رکھتا ہے, اللہ کے رسول کہتے ہیں میری نگاہ میں اصل پہلوان وہ ہے. اللہ اکبر, آپ دعا کرو اللہ یہ صفت میرے اندر پیدا فرمائے.
میں دعا کرتا ہوں اس ممبر پہ کھڑے ہو کر اللہ میرے بھائیوں میں، میری بہنوں میں اللہ یہ صفت پیدا فرمائے. الشدید، انما الشدید. میں چاہتا ہوں اسکول پڑھانے والے ٹیچروں، تمہارے سے میری گزارش ہے. اسکول چلانے والے ذمہ داروں، تمہارے سے میری گزارش ہے. مدرسہ چلانے والے ذمہ داروں، تمہارے سے میری گزارش ہے. یہ بچپن سے یہ حدیث بچے کو پڑھاؤ، اس کے ذہن میں بٹھاؤ. میرے نبی نے کہا پہلوان وہ ہے جو غصے کے وقت اپنی زبان اور اپنے جذبات کو کنٹرول میں رکھتا ہے، اصل پہلوان وہ ہے. صبر کی اہمیت اور صبر کی فضیلت الحمدللہ قرآن کی اس آیت اور نبی کی اس حدیث میں الحمدللہ بیان کر دی گئی ہے. قرآن کا ایک اور لفظ ہے واللہ یحب الصابرین. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ محبت کرتا ہے صبر کرنے والوں سے، اللہ محبت کرتا ہے صبر کرنے والوں سے. وقتی طور پہ لگے گا کہ ہم ہار رہے ہیں، مگر اللہ کی محبت ملے گی. سبحان اللہ. واللہ یحب الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، صبر کرنے والوں سے اللہ محبت کرتا ہے. قرآن کی ایک اور لفظ بار بار آپ پڑھیں گے قرآن میں، انشاءاللہ بار بار آپ سے گزرے گا یہ لفظ. وبشرس، وبشرس، سبحان اللہ، وبشر الصابرین. نبی کو اللہ کہہ رہا ہے اے نبی خوشخبری سنا دو صبر کرنے والوں کو کہ کبھی یہ ہاریں گے نہیں انشاءاللہ. صبر کرنے والا کبھی ہارتا نہیں، یاد رکھو، صبر کرنے والا کبھی ہارتا نہیں. اس لیے کہ قرآن کہتا ہے وبشر الصابرین، آپ خوشخبری سنا دیجئے صبر کرنے والوں کو. کیا خوشخبری سنائیں؟ یاد رکھو اللہ کی مدد کی اس وقت ہمیشہ سے ضرورت ہے. اس وقت میں سمجھتا ہوں آپ بھی یہی کہیں گے انشاءاللہ سخت ضرورت ہے. اللہ کی مدد آئے، اللہ ہم مسلمانوں کی مدد کرے اس ملک کے اندر، خاص ساری دنیا کے اندر عام طور پہ اللہ کی مدد آئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہ 30 کروڑ کے قریب قریب مسلمانوں کو اللہ باعزت ایمان کی زندگی اس ملک میں عطا فرمائے. ادھر ادھر کی بات کیوں کریں گے، جو ہے سیدھی سادھی بات. جی، جو ان کی پلاننگز ہیں، ان کے تدبیریں ہیں، ہمیں کیا بنانا چاہتے ہیں ہم نہیں معلوم، ہمیں نہیں معلوم. اللہ ان کی پلاننگ کو جانتا ہے، اللہ اس پلاننگ کو ختم کرے، اللہ ہمیں عزت کی زندگی عطا فرمائے. ہے نہیں بھائی؟ جی ہم یہ چاہ رہے نہیں؟ الحمدللہ. یاد رکھو جی، ہمیشہ یاد رکھو یہ لفظ، جب ہمیں لگے گا سارے دروازے بند ہیں، ابھی ہلاکت ہے، اللہ دروازہ کھولے گا انشاءاللہ، اللہ دروازہ کھولے گا. یاد رکھو اس لفظ کو. ہمیں لگے گا مسلمانوں کو نہیں، کوئی ہماری مدد کرنے والا نہیں ہے، سامنے سمندر ہے، پیچھے فرعون کا لشکر ہے. جب یہ صورت ہماری زندگی میں آ جائے گی، اللہ انشاءاللہ کسی موسیٰ کو بھیجے گا، اللہ انشاءاللہ کسی موسیٰ کو بھیجے گا. یہ نارمل نہیں کہہ رہا ہوں میں، سارے بغداد کو جلا کے راکھ کر کے چھوٹے بچے کو بھی نہیں چھوڑا ہلاکو خان نے، ختم کر دیا. بغداد کو مارا، سب کو مارا. مصر کو مارنے کے لیے جا رہا تھا، اس کے عزائم میں تھا، اس کے بعد مکہ مدینہ کو مارنا ہے، سارے مسلمانوں کو دنیا سے ختم کرنا ہے. سبحان اللہ. محمود نام کا ایک غلام، کیا نام؟ محمود. اس کو لوگ بیبرس سے یاد کرتے ہیں، بیبرس. محمود نام کا ایک غلام کسی زمانے میں بازار میں اسے بیچا گیا تھا، خریدا گیا، بازار میں بٹھا کے اسے خریدا گیا تھا. اس غلام نے ہلاکوں کو مارا. اللہ اکبر. اللہ نے اسے وہ طاقت دی، اللہ نے اس میں وہ صلاحیت دی، فوج کی وہ کمانڈرشپ اللہ نے اسے عطا فرمائی کہ اس نے جا کر ان کے ہلاکو خان، چنگیز خان، یہ بڑھتے ہوئے منگولوں کو اس نے چٹایا دھول، اور اس نے باہر بھیجا اور ختم کیا ان کو. سبحان اللہ. کہ اللہ بھیجے گا آج بھی انشاءاللہ، کوئی نہ کوئی رہے گا انشاءاللہ تعالی. اللہ لائے، ہم، میں اور آپ نہیں کریں گے. یاد رکھو اچھی طریقے سے، دین پر چلنے میں بھی صبر کی ضرورت ہے. اگر صبر نہیں ہے تو ہم گھبرا جائیں گے، گھبرا جائیں گے. صبر کی ضرورت ہے، دین پہ چلنے میں بھی صبر سے چلو، کچھ نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی، کچھ نہیں ہوگا. یاد رکھو اللہ کے لیے یہ مسئلہ حل کرنا بڑی چیز نہیں ہے. عربی میں کہتے کن فیکون، کیا بولتے ہیں؟ اردو میں کہتے آن واحد، ایک سیکنڈ میں یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. اللہ کے لیے بڑی چیز نہیں ہے، تمہاری میری آزمائش ہے. اللہ تمہارا اور میرا امتحان لے رہا ہے، اس وقت یہ لوگ کیسے رہتے ہیں. اللہ اکبر. یہ کیسے صبر کر کے دکھاتے ہیں، ان حالتوں میں ان کی زبانوں پہ نکلتا کیا ہے. یہ تمہارا اور میرا امتحان ہے، اللہ کے لیے کوئی چیز بڑی نہیں ہے. یہ ذہن میں لے کے چلو میرے بھائی، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. صبر کے بارے میں بہت ساری باتیں ہیں، میں ایک حدیث پڑھوں گا کن چیزوں پر صبر کرنا ہے.
وقت تقریباً 10 منٹ کا ہمارے پاس رہ گیا ہے. جمعہ انشاءاللہ اپنے وقت پر میں ختم کرنا مناسب سمجھتا ہوں. حدیث بخاری میں بھی ہے, حدیث مسلم میں بھی ہے. نوجوان ساتھیوں, آپ سے میری گزارش ہے, صبر نہیں ہوتا حضرت, بولتے ہیں لوگ آ کر, صبر نہیں ہوتا, کنٹرول نہیں ہوتا. اللہ کی نبی نے تمہارا مسئلہ حل کیا ہے, نبی نے تمہارا مسئلہ حل کیا. عربی زبان میں یہ لفظ ہے اومی تصبر یصبر اللہ, بخاری میں بھی ہے اور مسلم میں بھی ہے. حدیث لفظ کیا ہے؟ اومی تصبر یصبر اللہ. صبر کرنے کی پہلے پریکٹس کرو, عادت ڈالو, ایکٹنگ کرو. کیا کرو؟ ایکٹنگ کرو. ایک وقت آئے گا تمہارے اندر صبر آ جائے گا. اللہ اکبر. کوشش کرو. پہلے عربی زبان میں ہیرو کو کیا بولتے ہیں معلوم؟ جو ایکٹنگ کرتا ہے. اداکار کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ متمثل. کیا کہتے ہیں؟ متمثل. ساسے دوسروں کی مثال بن کے دکھاتا ہے, دوسروں کی ایکٹنگ کرتا ہے. یہ نہیں ہے وہ, ویسا کر کے دکھاتا ہے. وہی لفظ اللہ کے رسول نے اسی صیغے کو استعمال کیا, متصبر. صبر نہیں ہے, کوشش کرو صبر کرنے کی. ایک وقت آئے گا تمہاری زبانوں پہ کنٹرول آ جائے گا, تمہارے جذبات پہ کنٹرول آ جائے گا, تمہارے اندر صبر کی یہ توفیق اللہ عطا فرمائے گا. پھر نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, وما اعطی احد احد عطا خیرا اوسع من الصبر. سبحان اللہ, کسی انسان کو صبر سے بڑا تحفہ, صبر سے بہتر تحفہ عطا نہیں کیا گیا ہے. اگر کسی کو آپ دیکھ رہے ہو اللہ نے اس میں صبر دیا ہے, سمجھ لو اللہ نے اسے سب سے بڑا تحفہ عطا کیا ہے. اللہ اکبر. اللہ وہ آپ کو اور مجھے وہ تحفہ عطا فرمائے. ایک بڑی حدیث ہے, اس کا بھی ذکر. صحیح مسلم کی حدیث ہے. حدیث کے راوی ابو مالک بن حارث الاشعری رضی اللہ عنہ ہیں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بس یہ ایک حدیث پر جمعہ ہو بھی جائے گا میرے خیال میں, وقت ہمارے پاس ہے بھی نہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, الطہور شطر الایمان, پاکی صفائی آدھا ایمان ہے. اللہ ہم مسلمانوں کو پاک بنائے. اتنا ہی کہوں گا, اس کے آگے میں نہیں کہوں گا. والحمدللہ تملا المیزان, ایک بار الحمدللہ پڑھنا میزان کو بھر دیتا ہے, ترازو جو نام اعمال کا ہے اسے بھر دیتا ہے. وہ سبحان اللہ والحمدللہ تملأن او تملأ ما بین السماوات والارض. اگر کسی نے بیٹھے بیٹھے سبحان اللہ اور الحمدللہ ملا کر پڑھا, آسمان اور زمین کے بیچ میں جتنی جگہ ہے اتنی نیکیاں اللہ بھر دیتا ہے. سبحان اللہ. اس کے لیے کیا ابھی مدرسے میں پڑھنا ضروری ہے کیا؟ سبحان اللہ بولنے کے لیے, الحمدللہ بولنے کے لیے, سبحان اللہ الحمدللہ ملا کر بولیں گے, آسمان اور زمین کے اندر جتنی جگہ ہے اتنی نیکیاں ملتی ہیں. والصلاۃ نور, نماز نور ہے. سبحان اللہ, نماز روشنی ہے. اللہ ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ صدقۃ برہان, اور صدقہ دلیل ہے, ایمان کی دلیل ہے, مسلمان ہونے کی دلیل اور مومن ہونے کی دلیل ہے. وہ صبر و ضیاء, یہ میرا عنوان ہے. اب جو لفظ نبی نے کہا صحیح مسلم میں, یہ میرا عنوان ہے آج کا. وہ صبر و ضیاء, صبر روشنی ہے. عقل مند میرے نوجوان ساتھیوں, نماز بھی روشنی ہے, صبر بھی روشنی ہے. دونوں کو روشنی کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. یہ روشنی یہاں سے لے کے جاؤ انشاءاللہ, یہ روشنی اس جمعہ کے خطبے سے لے کر جاؤ انشاءاللہ. مگر دونوں کے لیے میرے نبی نے الگ الگ لفظ استعمال کیے. اردو میں الگ لفظ نہیں ہے. اردو جو زبان ہے صحیح ترجمہ عربی کا نہیں کر سکتی. وہ صلاۃ نور, صلا بھی نور ہے, روشنی ہے. وہ صبر و ضیاء, اور صبر بھی روشنی ہے. لیکن اس کے لیے نبی نے نور کہا اور اس کے لیے نبی نے ضیاء کہا ہے. اس کے لیے نبی نے نور کہا, سنا نہیں؟ ویسے کوئی سو بھی نہیں رہا ہے. جی, غور سے یہ دو نور کو یہاں سے لے کے جاؤ. سبحان اللہ, نماز بھی نور ہے, روشنی ہے, صبر بھی روشنی ہے. نور کا لفظ اگر کہیں قرآن اور حدیث میں آتا ہے, وہ روشنی جس میں ٹھنڈک ہوتی ہے. وہ روشنی جس میں ٹھنڈک ہوتی ہے. اس لیے چاند کی روشنی کو نور ہی کہا جاتا ہے, کبھی ضیاء نہیں کہا جاتا. ٹھنڈک ہوتی ہے. نماز پڑھو, زندگی ٹھنڈی رہے گی. اللہ اکبر. کسی ایئر کولر اے سی کی نہیں. زندگی کو اگر پرسکون رکھنا ہے, اطمینان بخش رکھنا ہے, تو پھر قرآن اور حدیث سے یہ بتایا گیا ہے نماز نور ہے. یہ ایسی روشنی ہے جس سے تمہاری زندگی میں ٹھنڈک آئے گی. اللہ اکبر. سمجھ میں آ گئی بات؟ مگر صبر کے لیے نبی نے نور نہیں کہا, صبر کے لیے نبی نے ضیاء کہا. اس لیے کہ سورج کے لیے ضیاء کا لفظ استعمال ہوتا ہے, ایسی روشنی جس میں گرمی ہوتی ہے. اللہ اکبر. اس کو کیا بولتے ہیں عربی میں؟
کیا بولتے ہیں عربی میں؟ ضیا کہتے ہیں. اس لیے کہ صبر میں تکلیف ہوتی ہے, صبر میں پریشانی ہوتی ہے, صبر تکلیفوں کے بعد ہوتا ہے, اس لیے وہ نور ہے جو تکلیف کے ساتھ ہوتا ہے. اللہ اکبر, کتنے باریک لفظوں کا فرق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا ہے. یہ نور اللہ مجھے, میری اولاد کو, آپ کو, آپ کی اولاد کو, امت مسلمہ کی نسلوں کو اللہ عطا فرمائے. یہ نور ہے میرے بھائی, وہ صبر و دیا, صبر نور ہے. سبحان اللہ, حدیث پوری کر لیتا ہوں. والقرآن حجت لکا او علیک. آج اگر آپ دیکھو کوئی پاگل, کیا لفظ بول رہا ہوں میں, اچھا سوچ سمجھ کے بول رہا ہوں, کوئی پاگل ٹیلی ویژن میں بیٹھ کر قرآن کے خلاف بول رہا ہے, کوئی پاگل یوٹیوب میں بیٹھ کر قرآن کے خلاف بول رہا ہے, پریشان نہیں ہونا. اللہ کے رسول نے صحیح مسلم کی اس حدیث میں کہا, والقرآن حجت لکا وعلیک, قرآن سے کسی کو ہدایت بھی ملے گی اور کسی کو ضلالت بھی ملے گی. کوئی گمراہ ہونا چاہتا ہے تو اللہ اسے گمراہ بھی کرے گا. سبحان اللہ, دیکھو اللہ نے اسے گمراہ کر دیا, سمجھ لو. اور اللہ نے ہمیں توفیق عطا فرمائی. ایک لاکھ لوگ اگر مسلمان ہو رہے نا تو اس میں 10-15 ایسا نکلیں گے, 10-15 ان کو دیکھ کے پریشان نہیں ہونا, پریشان نہیں ہونا. وہ یوٹیوب کا چینل بنائیں گے, وہ ڈالیں گے یوٹیوب کے اوپر, نوجوان ساتھیوں یوٹیوب پہ ڈالیں گے, پریشان نہیں ہونا. اس لیے کہ نبی کہتے ہیں قرآن تمہارے لیے بھی دلیل بنے گا, تمہارے خلاف بھی دلیل بنے گا. سبحان اللہ, ہر رمضان کو میں غور کرتا ہوں یہ لفظ, ہر رمضان میں, حرم میں مکی اور حرم میں مدنی دونوں میں بھی, مکے میں بھی اور مدینے میں بھی, امام صاحب اس لفظ پر روتے ہیں, اس لفظ پر روتے ہیں, اے اللہ قرآن کو ہمارے لیے دلیل بنا, ہمارے خلاف دلیل مت بنا. اللہم اجعل القرآن حجۃ لنا لا حجۃ علینا. یہ لفظ آپ عبد الرحمن سدیس کی زبان سے سنیں گے آپ. اللہم اجعل القرآن حجۃ لنا لا حجۃ علینا. اللہ ہمارے لیے دلیل بنا, قرآن ہمارے خلاف دلیل نہ بنا. ایسے آتے رہیں گے ایسے لوگ, پریشان نہیں ہونا. والقرآن حجت لکا او علیک. سبحان اللہ, آخری لفظ ہے, کل الناس یغدو, ہر آدمی صبح صبح میں باہر نکلتا ہے, فبایع نفسہ فمعتقها او موبقها, اپنے آپ کو وہ بیچتا ہے, یا تو وہ اپنے آپ کو آزاد کر لیتا ہے یا وہ اپنے آپ کو ہلاک کر لیتا ہے. اس کا معنی یہ ہے ہر آدمی کو ہر دن اللہ نے موقع دیا ہے, چاہے تو وہ عذاب سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے, چاہے تو وہ اپنے آپ کو ہلاک بھی کر سکتا ہے. ہر دن ایک موقع ہے ہر مسلمان کے لیے. اللہ یہ موقع ہمیں استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وقت اجازت نہیں دے رہا ہے, صبر تین چیزوں پہ کریں, بات ختم کر لیتا ہوں انشاءاللہ. حالانکہ میں نے حضرت حسین کے بیٹے کا میں نے ایک جملہ نوٹ کیا تھا. کس کے بیٹے؟ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے جو بیٹے ہیں ان کا نام ہے زین العابدین. کیا نام؟ انہی کا نام ہے زین العابدین. حضرت حسین کے بیٹے کا نام بھی علی ہے. حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے بیٹے کا نام بھی علی ہے. نام رکھتے نا, سوچ لو, اس کو بھی ذہن میں رکھو. رکھتے تھے لوگ, دادا کا نام رکھ دیتے, زندہ ہے تب بھی رکھ دیتے, کوئی مسئلہ نہیں. زندہ ہے تب بھی رکھ دیتے, کوئی مسئلہ نہیں. سبحان اللہ, نام رکھتے وقت علی بن الحسین زین العابدین. علامہ ابن کثیر 150 پر 5 نمبر کی آیت سورہ البقرہ, یہ آیت کی شرح میں ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ابن ابی حاتم کے حوالے سے پیش کیا ہے. حدیث کتنی اچھی ہے, اللہ مجھے اور آپ کو اس میں شامل کرے. وقت نہیں ہے, شاید 5 منٹ میرے بڑھ جائیں گے, شاید 5 منٹ بڑھ جائیں گے. بہتر ہے اس حدیث کو کسی اور وقت پر رکھتے ہیں. اللہ سے دعا کر کے اس جمعہ کو انشاءاللہ آپ بھی صبر کیجئے, کسی اور وقت تک کے لیے انشاءاللہ اس حدیث کو رکھیں گے. اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمارے اندر صبر پیدا فرمائے. اللہ امت مسلمہ کے نوجوانوں کو اللہ صبر عطا فرمائے. میرے نوجوان ساتھیوں, اللہ کا کلام کبھی غلط نہیں ہو سکتا, اللہ کا کلام سچا ہے. اللہ نے اپنے کلام میں فرمایا ہے سبحان اللہ, وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. صبر سے چلو, تقوی سے چلو, ان کی ساری پلاننگ تمہارا نقصان نہیں پہنچائے گی. میرے رب نے اگر کہا تو سچ کہا ہے. ان کو پلاننگ کرنے دو, میٹنگیں کرنے دو, قانون بنانے دو, تم صبر سے چلو, اللہ تمہیں کامیابی عطا فرمائے گا. دوسری جگہ سورہ آل عمران ہی کے اندر اللہ نے فرمایا ہے, لَتُبْلَؤُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ, تمہارے مالوں میں, تمہاری جانوں میں تمہیں آزمایا جائے گا, تمہاری پراپرٹیاں ہڑپ کر لی جائے گی, تمہاری جانوں کو مارا جائے گا, تمہیں لنچنگ کیا جائے گا. لَتُبْلَؤُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. اور ایسی باتیں دو لوگوں سے تم سنو گے, اہل کتاب عیسائیوں سے
یہودیوں سے دونوں کو ملا کر ایک، اور مشرکین تمہارے بارے میں، قرآن کے بارے میں، اللہ کے بارے میں، نبی کے بارے میں ایسی ایسی باتیں کہیں گے، یہ قرآن سورہ آل عمران پارہ نمبر 4 میں ہے، تمہیں تکلیف ہوگی، وہ بات تم سنو گے تو اذن کثیرہ، قرآن کیا کہتا ہے، اذن کثیرہ، بڑی تمہیں تکلیف ہوگی، تمہارا سینہ چھلنی ہو جائے گا تمہارے نبی کے خلاف سن کر، مگر اس کا جواب تمہیں کیسا دینا ہے؟ قرآن مجید کہتا ہے وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، صبر سے رہو۔ اس زمانے میں بھی بولا گیا تھا مجنون، کیا کیا نہیں کہا گیا نبی کو، صبر سے چلو اور تقوی کی زندگی اختیار کرو، یہ ہمت کا کام ہے، دیکھو آئندہ اللہ کیا کرتا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ سے دعا ہے، اللہ کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہماری زندگیوں میں صبر اللہ عطا فرمائے، اللہ زندگی کے ہر مرحلے میں، عبادتوں میں اللہ صبر عطا فرمائے، گناہ چھوڑنے میں اللہ صبر عطا فرمائے، اللہ تقدیر پر اللہ صبر عطا فرمائے، پریشانیوں پر اللہ صبر عطا فرمائے۔ آپ سے دعا کی ایک درخواست کر لیتا ہوں، جمعہ ختم کرنے سے پہلے عائشہ نام کی ایک عورت ہے، اس نے کلیمہ پڑھا کچھ سالوں پہلے، ان کے شوہر ہیں، انہوں نے بھی کلیمہ پڑھا کچھ سالوں پہلے، ابھی منی پال میں ہیں، آپ سے میں دعا کی درخواست کر رہا ہوں۔ دونوں مسلمان ہوئے ہیں، ایک بیٹا ہے اور ایک بیٹی ہے، بیٹے کو پیٹ میں درد ہوا، لے کر گئے کہ آپریشن کرنا پڑا، منی پال میں آپریشن کیا گیا، بہت کچھ خرچہ آیا، اس کے بعد گھر لے کر آئے، پھر پیٹ پھول گیا، پھر دوبارہ لے کر گئے، پھر بتایا گیا پریشانی ہے، قربان جائے اس عورت پر، اس نے کلیمہ پڑا کچھ سال پہلے، مسلمان ہوئی ہے، وہ کہتی ہے یہ اللہ مجھے آزما رہا ہے، اللہ میرا رب مجھے آزما رہا ہے میرے بچے کے ذریعے سے، اور یہ نبیوں کی سنت اللہ نے مجھے دیا ہے، نبیوں کو بھی اللہ نے بچوں میں آزمایا، مجھے بھی آزما رہا ہے، دعا کرو اللہ تعالیٰ مجھے اس آزمائش میں کامیابی عطا فرمائے۔ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، آپ دعا کیجئے اللہ اس بچے کو صحت عاجلہ کامل عطا فرمائے، اللہ اس عورت کو اور صبر عطا فرمائے، اللہ اس بچے کو صحت عطا فرمائے۔ اسی طرح جتنے بھی لوگ بیمار ہیں، اللہ سارے بیماروں کو اللہ شفا عاجلہ کامل عطا فرمائے، اللہ صحت سے نوازے، صحت سے نوازے، صحت سے نوازے۔ اللہ عز و جل جو بھی مجبور ہیں اللہ ان کی مجبوریوں کو دور فرمائے، جو پریشان حال لوگ ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو بیمار ہیں، دوبارہ دعا کر رہا ہوں، جو بیمار ہیں اللہ انہیں صحت عاجلہ کامل عطا فرمائے۔ میری دل سے دعا ہے، دنیا کی سب سے بڑی بیماری شرک ہے، کفر ہے، اللہ اس بیماری سے دنیا کو بچائے، اللہ خاص کر میرے بھائیوں کو بچائے، نام مسلمان کا رکھ کر جو شرک کرتے ہیں اللہ انہیں شرک کی بیماری سے بچائے، توحید کی دولت اللہ انہیں عطا فرمائے، اتباع سنت کی دولت اللہ انہیں عطا فرمائے، بدعت کی بیماری سے بچائے، قبر پرستی کی بیماری سے بچائے، تعصب کی بیماری سے بچائے۔ اللہ مجھے اور آپ کو ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، نبی کے طریقے پر ہو، اخلاص بھی شامل ہو۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم۔